الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. اسلامی دینی بھائیوں، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، اللہ رب العزت نے ہمیں جتنی بھی عبادات کا حکم فرمایا ہے، کلمہ شہادتین کا اقرار کرنے کے بعد ان ساری عبادات میں شریعت نے مسلمانوں کی اجتماعیت کا خیال رکھا ہے. گویا کہ ان عبادات کے مقاصد میں سے ایک اہم ترین مقصد یہ ہے کہ ان عبادات کے ذریعے سے ہمارے اتحاد اور اتفاق کا مظاہرہ ہو، دوسرے لوگوں کی نگاہوں میں ہم ایک نظر آئیں، ہمارے اندر الفت ہو، محبت ہو، بھائی چارہ ہو، آپس میں ایک دوسرے کی مدد کرنے کا جوش اور جذبہ ہو، ایک دوسرے کے حالات کو جاننے کی جستجو ہو. اس لیے اللہ رب العزت نے سارے مسلمانوں کے اوپر پانچ وقت کی نماز کو لازم قرار دیا ہے. لیکن اس نماز کو کس شکل میں ادا کرنا ہے، اس کے لیے اللہ رب العزت نے ایک امام مقرر فرمایا ہے، اور اس نماز کو مسجد میں با جماعت ادا کرنا ہے. کس لیے؟ اس لیے کہ تاکہ جو 24 گھنٹے ہیں ان میں 5 دفعہ ہمارے اتحاد اور اتفاق کا مظاہرہ ہو، لوگ دیکھیں کہ مسلمان کس الفت اور محبت سے باہر میں ایک دوسرے کے ساتھ اٹھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، ملتے ہیں، کھڑے ہوتے ہیں، عبادت کرتے ہیں. یہ اس عبادت کا ایک بنیادی مقصد ہے. اس کے بعد اللہ رب العزت نے ہفتے میں ایک اجتماعی عبادت ہر عاقل اور بالغ مسلمان پر لازم قرار دی ہے، سوائے خواتین کے، بلکہ خواتین کو بھی ترغیب دلائی گئی ہے کہ وہ بھی جمعہ کے نماز میں حاضر ہو سکتی ہیں. اس کا بھی مقصد یہی ہے کہ مسلمان ہفتے میں ایک دفعہ کسی ایسی مسجد میں اکٹھا ہو جہاں مسلمانوں کی زیادہ سے زیادہ تعداد موجود ہو. اس سے پہلے وہ چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ نماز پڑھتے رہے ہیں، لیکن جمعہ کی نماز کی فرضیت کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا یہ اجتماع عام نمازوں سے بڑا ہونا چاہیے، اس کے لیے بڑی مسجد ہونی چاہیے، اس کے لیے جامع مسجد ہونی چاہیے، جس کو ہم جامع مسجد کہا کرتے ہیں. یہ بھی
ہفتے کی اجتماعیت ہے مسلمانوں کی کہ لوگ دوسرے لوگ دیکھیں اس سے عبرت و نصیحت حاصل کریں کہ مسلمان کس طرح سے اجتماعیت کے ساتھ رہتے ہیں ایک دوسرے سے ملتے ہیں ایک دوسرے کے حالات کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے سال میں اسلام کا جو تیسرا رکن ہے یا چوتھا رکن ہے روزے کو فرض و لازم قرار دیا ہے ایک مہینے کے مسلسل روزے ہیں یہ سارے مسلمان ایک ہی وقت میں افطار کرتے ہیں اور ایک ہی وقت میں اس کی ابتدا کرتے ہیں اور ایک ہی وقت میں اس کی انتہا ہوتی ہے اور اس دوران مسجدوں کے اندر باجماعت نماز کی پابندیاں کرتے ہیں اس سے اور اس کے بعد جب اس عبادت کا اختتام ہوتا ہے اس کی مناسبت سے ایک اجتماع رکھا گیا ہے جسے ہم عید الفطر کہا کرتے ہیں کہ سارے مسلمان کسی مسجد میں نہیں بلکہ میدان میں اکٹھا ہوں اس لیے کہ مسجدیں تو تنگ ہوتی ہیں شریعت نے میدان میں اکٹھا ہونے کا حکم فرمایا ہے عید کی نماز کے لیے وہاں سے مسلمانوں کی اجتماعیت کا اظہار ہو سکے کہ مسلمان کس طریقے سے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ متحد ہیں اکٹھے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں ایک دوسرے سے مل رہے ہیں ایک دوسرے کی خیر خیریت معلوم کر رہے ہیں اس لیے اجتماع رکھا گیا ہے اور اس کے بعد پھر ایک اور اجتماع رکھا گیا ہے عید الاضحیٰ کی مناسبت سے یہ اس سے بڑا اجتماع ہے اور اسی مناسبت سے حج بھی ہوتا ہے جو دنیا کا عظیم ترین اجتماع ہوتا ہے مسلمانوں کا یا میں یہ کہوں کہ سب سے بڑا اجتماع ہوتا ہے حج کا اجتماع میدان عرفات کا اجتماع یا منا کا اجتماع کہے یہ مسلمانوں کا سب سے عظیم اجتماع ہوتا ہے یہ اجتماع کس لیے رکھا گیا ہے اس میں مسلمان جس گوشے میں بھی دنیا کے رہتا ہے وہ اس گوشے سے اس عبادت کو ادا کرنے کے لیے آتا ہے سارے مسلمان ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں مختلف رنگ اور نسلوں کے مسلمان لیکن کون سی چیز انہیں متحد کرتی ہے متحد اتحاد کی دعوت دیتی ہے کہ ان کا کلمہ ایک ہے ان کا نبی ایک ہے ان کی کتاب ہدایت ایک ہے ان کا خانہ کعبہ ایک ہے یہ چیز ان کو متحد ہونے کی دعوت دیتی ہے اگرچہ مختلف رنگ کے لوگ ہیں مختلف سماج اور معاشروں کے لوگ ہیں لیکن یہ ساری چیزیں ان کو متحد کرتی ہیں کہ یہ ساری چیزیں ان کی ایک ہی ہیں لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ مسلمانوں کے اندر جو مسلکی عصبیت ہے جو تعصب ہے فرقہ بندی ہے وہ اگر منا میں پہنچنے کے بعد میدان عرفات میں پہنچنے کے بعد خانہ کعبہ کی زیارت کرنے کے بعد اگر مسلمانوں کو متحد نہ کر سکے تو مسلمان کس جگہ متحد اور متفق ہوں گے افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ وہاں جانے کے بعد لوگ اپنا مسلک ڈھونڈتے ہیں مسلک تلاش کرتے ہیں کہ ہمارے مسلک میں منا میں چار رکعت زہر کی نماز پڑھنی ہے یا دو رکعت نماز پڑھنی ہے وہاں کا جو امام ہے کہتے تو یہی ہے چاروں امام برحق ہے چاروں امام برحق ہے ہر مقلد یہ بات کہتا ہے لیکن وہاں کے امام کو برحق ماننے کے باوجود اس کے پیچھے دو رکعت نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے وہاں یا تو امام سے الگ نماز پڑھتا ہے یا امام کے پیچھے نماز ہی نہیں پڑھتا ہے پورا حج ادا کر لیتا ہے لیکن وہاں کے امام کے پیچھے نماز ادا نہیں کرتے ہیں بہت سے افراد ایسے آئیے ان کے لیے درس اور عبرت کے لیے میں نے صرف ایک مثال کوٹ کی ہے کہ آپ سوچیں کہ آپ کہاں ہیں اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ صحابہ اکرام تھے وہ اس طرح کی مناسبت سے کیا کیا کرتے تھے وہ کہا ہے
عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت میں آپ امیر حج تھے، عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے منا میں ظہر کی اور عصر کی چار دو دو رکعت پڑھنے کے بجائے چار رکعت نماز ادا فرمائی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے؟ دو دو رکعت نماز ادا کرنا ہے، لیکن حضرت عثمان نے چار رکعت نماز ادا فرمائی. عبداللہ ابن مسعود بھی موجود تھے، جانتے ہیں عبداللہ مسعود مشہور صحابی ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت عثمان کی نکیر فرمائی، ان کے اوپر اعتراض فرمایا. کیا اعتراض فرمایا؟ کہا صلیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم رکعتین، میں نے اللہ کے رسول کے ساتھ حج کیا ہے، دو رکعت نماز پڑھی ہے. ابو بکر کے ساتھ حج کیا ہے، دو رکعت نماز پڑھی ہے. عمر کے ساتھ حج کیا ہے، دو رکعت نماز پڑھی ہے. اور خود ذکر کیا کہ وَمَعَ عثمان صدرًا مِنْ عِمَارَتِهِ، اور حضرت عثمان کے ابتدائی عہد خلافت میں خود انہوں نے دو رکعت نماز پڑھی ہے حضرت عثمان نے، لیکن اس دفعہ انہوں نے چار کیوں پڑھی ہے؟ اعتراض کیا عبداللہ ابن مسعود نے. ثم اس کے بعد کہتے ہیں ثم انتم تفرقتم او تفرقت بكم اترك، کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور ان کے خلفاء کی سنت تو یہی رہی ہے کہ دو رکعت نماز پڑھی جانی چاہیے، اس کے بعد تمہارے راستے معلوم نہیں، الگ ہو گئے. فلوددت ان لی من اربع رکعات رکعتین متقبلتین، لیکن کہا کہ میری خواہش یہ ہے، تمنا یہ ہے کہ ان چار رکعت کے بجائے مجھے دو رکعت ہی پڑھنے کو مل جاتی جو اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتی، تو وہ میرے لیے بہتر تھا ان چار رکعتوں سے. اس کے بعد کیا ہوا؟ ثم ان ابن مسعود صلی اربعا، اس کے بعد عبداللہ ابن مسعود نے، چونکہ ان کے امیر کون تھے؟ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ تھے، عثمان کے پیچھے چار رکعت نماز پڑھ لی. اس کے بعد لوگوں نے دیکھا کہ ابھی تو آپ عثمان پر اعتراض کر رہے تھے کہ ان کو چار کے بجائے دو رکعت پڑھنی چاہیے تھی، اور انہوں نے چار پڑھی تو آپ نے ان کے پیچھے چار ہی پڑھ لی، ایسا کیوں کیا ہے؟ اس کا جواب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی دیتے ہیں، قال الخلاف شر، کہا کہ اختلاف یہ بدترین چیز ہے. عبداللہ ابن مسعود نے اپنی الگ جماعت نہیں بنائی، وہ سمجھتے تھے کہ عثمان نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ کے یہ کام کیا ہے. یہ الگ مسئلہ ہے کہ عثمان نے چار کیوں پڑھی ہے، وہ الگ بات ہے، لیکن عبداللہ ابن مسعود نے یہ جانتے ہوئے کہ اللہ کے رسول کی سنت نہیں ہے، اس کے باوجود ان کے امیر ہے عثمان، ان کے پیچھے چار رکعت نماز پڑھ لی، اپنی الگ جماعت نہیں بنائی، یا ان سے ہٹ کے نماز ادا نہیں کی کہ نہیں میں الگ پڑھوں گا. وہ حساب اب عثمان کو دینا ہے اللہ تعالیٰ کی، اگر کوئی باس پرس ہوتی ہے کہ آپ نے دو کی جگہ چار کیوں پڑھی ہے. لیکن کہا کہ اختلاف یہ شر ہے، بدترین چیز ہے، لہذا وہ لوگ غور فرمائے جو وہاں جانے کے بعد کہتے ہیں یہاں کا امام تو دو پڑھتا ہے، ہمارے مسلک میں چار آئی ہے تو ہم اپنی الگ چار پڑھیں گے. کس کا مسلک صحیح ہے؟ اس صحابی کا مسلک صحیح ہے یا ہمارا مسلک صحیح ہے؟ صحابی رسول نے اختلاف کو ختم کرنے کے لیے چار پڑھ لی امام کے پیچھے اور اختلاف کو گوارا کیا، اپنی الگ جماعت نہیں بنائی. لیکن اس امت کا عالمیہ یہ ہے کہ یہ ہر چیز میں انتشار اور اختلاف تلاش کرتی. تو حج یہ ہماری اجتماعیت کی علامت ہے، پہچان ہے، لیکن ہم وہاں بھی کیا چیز تلاش کرتے ہیں؟ اختلاف تلاش کرتے ہیں. یہ افسوسناک صورتحال ہے. اللہ رب العزت نے اجتماعیت کا پیغام دیا ہے ہر عبادت سے، لیکن مسلمانوں نے ہر عبادت کو
انتشار کا، اختلاف کا ذریعہ اور سبب بنایا ہوا ہے. میں نے جس آیت کی تلاوت کی اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کہا ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، یقینا وہ لوگ جنہوں نے اپنے دین کو جدا جدا کر لیا، الگ کر لیا، اختلاف کر لیا. اور مفسرین کہتے ہیں کہ جنہوں نے اپنے دین میں اختلاف کر لیا اس سے مراد کون لوگ ہیں؟ یہود ہیں. ایک حدیث کے مطابق اللہ کے رسول نے فرمایا کہ 71 فرقوں میں تقسیم ہو گئے، اس سے مراد نصارہ ہیں جو 72 فرقوں میں تقسیم ہو گئے، مشرکین ہیں جو عبادت کرنے میں ان کا ایک مسلک نہیں تھا، کئی طرح سے مشرکین عبادت کیا کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اس بات سے ڈرایا ہے، تنبیہ فرمائی ہے کہ تم بھی اپنے دین میں یہود اور نصارہ کی طرح سے، مشرکین کی طرح سے اختلاف نہ کر لینا. اس کے بعد کہا وَكَانُوا شِيَعًا، یہود اور نصارہ مشرکین مختلف گروہوں میں بٹ گئے اپنے دین کے تعلق سے. اللہ تعالیٰ نے نبی سے کہا لست منہم فی شے، آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے، آپ کا ان سے کوئی رشتہ اور ناتا نہیں ہونا چاہیے، اختلاف کرنے والے ہیں یہ دین کے اندر. تو ہم آج غور فرمائیں، کیا ہمارا رشتہ ناتا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو سکتا ہے کوئی تعلق؟ اللہ کہہ رہا ہے کہ جو لوگ اپنے دین میں اختلاف کرتے ہیں اور گروہ بندیاں کرتے ہیں، فرقہ واریت کرتے ہیں، نبی تمہارا ان سے کوئی رشتہ کوئی تعلق نہیں ہے. غور فرمائے ایسے لوگ. اس کے بعد کہا انما امرهم الى الله، ایسے لوگوں کا معاملہ اللہ کے حوالے، ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون، اور پھر اللہ رب العزت قیامت کے دن سارے لوگوں کو باخبر کرے گا جو کچھ دنیا میں وہ کرتے رہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی. دوسری روایت میں فرمایا کلھا فی النار، سارے فرقے جہنمی ہوں گے سوائے ایک فرقے کے، وہ جنتی ہوگا. وہ فرقہ جنتی کون سا فرقہ ہوگا؟ اللہ کے رسول سے پوچھا بھی گیا، آپ نے فرمایا وہی الجماعت، وہ جماعت ہوگی. کس کی جماعت ہوگی؟ صحابہ کی جماعت ہوگی، اور صحابہ کے طریقے پر چلنے والے جو لوگ ہوں گے وہ جنتی ہوں گے. تو جو لوگ مخالف امام ہونے کی وجہ سے اپنی جماعت الگ کرتے ہیں وہ کس کے طریقے پر چل رہے ہیں؟ صحابہ کے طریقے پر چل رہے ہیں، عبداللہ ابن مسعود کے طریقے پر چل رہے ہیں، یا اور کسی کے طریقے پر چل رہے ہیں؟ کیا انجام ہوگا ایسے لوگوں کا؟ آپ سمجھ سکتے ہیں کس کا طریقہ یہ؟ کہا سارے کے سارے جہنمی ہوں گے سوائے ایک فرقے کے، جو صحابہ اور صحابہ کے طریقے پر چلنے والے ہوں گے وہ نجات یافتہ ہوں گے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اتنی تنبیہ کے باوجود اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح تعلیمات کے ہوتے ہوئے اللہ کے رسول نے ایک حدیث سے فرمایا الجماعت رحمت والفرقت عذاب، یہ جماعت اجتماعیت مسلمانوں کے یہ باعث رحمت ہے، اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی اگر لوگ متحد ہوں گے، متفق رہیں گے، اجتماعیت اگر ان کے اندر رہے گی تو اللہ کی رحمتوں کے مستحق ہوں گے. اور فرمایا والفرقت عذاب، اور یہ فرقہ بندی کیا ہے؟ اختلاف، یہ باعث عذاب ہے. فرقہ بندی اور اختلاف کبھی بھی باعث رحمت نہیں ہو سکتا ہے. کچھ لوگ سمجھتے ہیں ایک گھڑی ہوئی حدیث کا سہارا لے کر کہتے ہیں کہ اختلاف رحمت ہے، لوگ الگ الگ اپنے اپنے طریقے سے دین پر چل رہے ہیں یہ باعث رحمت ہے. یہ باعث رحمت نہیں ہے، یہ باعث زحمت ہے. صحابہ کے طریقے سے، رسول کے، نبی کے طریقے سے ہٹ کر کوئی اگر چلتا ہے تو وہ راہ حق پر نہیں ہے. آئیے اس مسلک کی، یا تعصبی کہہ لیجئے، تعصب کی یا فرقہ بندی کی بدترین مثال آج میں وہ ذکر کرنے جا رہا ہوں میرے سامنے ہے. مورخین نے ذکر کیا ہے، ہم نے ہو سکتا ہے سنا بھی ہو. مسلکی تعصب کی بدترین مثالوں میں سے
اسلامی تاریخ کے اندر جو ایک بدنما داغ ہے کہہ لیجئے، اس سے بدترین کوئی تعصب نہیں ہو سکتا ہے. کیا ہے؟ خانہ کعبہ کے اندر ایک بدعت ایجاد کی گئی، اور وہ بدعت یہ تھی کہ ہر مسلک کے ماننے والوں کے لیے ایک مصلی ایک جگہ مقرر کر دی گئی. خانہ کعبہ کے اندر چار مسلے چار مسلک والوں کے لیے مقرر کر دیے گئے. آئیے اس سلسلے میں مورخین نے کیا لکھا ہے، کہتے ہیں احدثت هذه البدعۃ قدیما فی القرن السادس، اس بدعت کی ابتدا یا تو چھٹی صدی ہجری میں ہوئی ہے، اور بعض مورخین نے لکھا ہے چوتھی اور پانچویں صدی ہجری کے درمیان ہوئی ہے. اور یہ چار مسلے کیوں ایجاد کیے گئے تھے؟ کہا کہ یہ مسلکی تعصب کی شکلوں میں سے ایک بدترین شکل تھی، کہ چاروں اماموں کے لیے چار مسلے مقرر کر دیے گئے. اور یہ بدعت خانہ کعبہ جیسی جگہ کے اندر کتنے دن تک رہی؟ ایک صدی، دو صدی، تین صدی، 900 سال تک یہ بدعت قائم رہی خانہ کعبہ کے اندر، چار مسلے، اور بعض روایات کے مطابق مانے تو 1000 سال تک یہ بدعت خانہ کعبہ کے اندر جاری رہی، چار مسلک والوں کے لیے چار مسلے قائم کر دیے گئے. آئیے چار مسلے کیسے تھے. مشہور سیاح ہے محمد ابن جبیر، مشہور کاتب اور شاعر ہے، اس نے حج کا سفر طے کیا ہے. حج کے لیے وہ گیا تھا 579 ہجری میں، مکہ کے اندر گیا ہے حج کرنے کے لیے. اس نے کچھ حالات اس کے بیان کیے ہیں. قالا وللحرم اربعۃ ائمۃ سنیہ، کہتا ہے کہ خانہ کعبہ کے اندر سنی مسلک والوں کے چار امام تھے. وامام خامس لفرقہ تسمى زیدیہ، اور ایک پانچواں امام بھی تھا جو زیدیہ فرقے کا تھا، یعنی شیعہ حضرات کے لیے پانچواں امام تھا. فاول الائمہ سنیہ شافعی، ان چاروں اماموں میں سب سے پہلا مقام شافعی المسلک امام کا تھا. اس کے بعد کہتا ہے کہ وہ اول من یصلی وصلاته خلف مقام ابراہیم، کہا کہ سب سے پہلے کس مسلک کے لوگ نماز پڑھتے تھے؟ سب سے پہلے شافعی المسلک کے لوگ نماز پڑھتے تھے. کہاں پڑھتے تھے؟ اس کی جگہ کیا ہے؟ کہتا ہے وصلاته خلف مقام ابراہیم، مقام ابراہیم کے پیچھے ان کا مسلح تھا، پہلے شافعی المسلک. اس کے بعد آئیے کہتا ہے وہ مقام للحنفیت، ایک مسلح حنفی المسلک لوگوں کے لیے تھا. یہ کہا تھا مقابل المیزاب، جو خانہ کعبہ میں پرنالہ لگا ہوا ہے اس کے سامنے تھا. وہ مقام للمالکیہ، اور ایک مسلح ایک جگہ مالکی المسلک لوگوں کے لیے تھی. کہا تھی قبالۃ الرکن الیمانی، رکن یمانی کے سامنے تھی. وہ مقام للحنابلہ، اور ایک چوتھا مقام چوتھا مسلح حنبلی مسلک کے لوگوں کے لیے تھا. کہا تھا ما بین الحجر الاسود والرکن الیمانی، حجر اسود اور رکن یمانی کے درمیان. آگے کیا ہے؟ وہ تکون صلاتهم مرتبہ، یہ ساری نمازیں ترتیب کے ساتھ ہوتی تھی. کیسے ترتیب کے ساتھ؟ فیقیم ویصلی اہل المذہب الشافعی، سب سے پہلے شافعی مسلک کے لوگ اقامت کہتے تھے، نماز پڑھتے تھے، اور جب یہ لوگ نماز سے فارغ ہوتے تھے یقیم ویصلی علی حناف، حنفی مسلک کے لوگ نماز پڑھتے تھے. اس کے بعد مالکی مسلک کی نماز پڑھتے تھے، اس کے بعد حنبلی مسلک کی نماز پڑھتے تھے. خانہ کعبہ کے اندر چار دفعہ ایک نماز ہوتی تھی، چار الگ الگ مسلک کے امام نماز پڑھایا کرتے تھے. اس کے بعد آئیے لکھتا ہے الا صلاۃ المغرب، سوائے مغرب کی نماز کے. مغرب کی نماز کیا ہے؟ کہتا ہے کہ فإن الأربعة علیہم ما یصلونها فی وقت واحد،
مغرب کی نماز سارے امام ایک ہی وقت میں پڑھایا کرتے تھے، ایک وقت میں۔ خانہ کعبہ کے چار گوشے ہیں، چار کونے ہیں، چاروں طرف سے ایک ہی وقت میں مغرب کی نماز ہوا کرتی تھی، اکٹھے ہوا کرتی تھی۔ کیوں ہوا کرتی تھی؟ وجہ کیا تھی؟ لذیق وقت، ہاں، چونکہ مغرب کا وقت تنگ ہوتا ہے، کم ہوتا ہے، اس لیے کوئی مؤخر کرنے کے لیے، آگے پیچھے کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، سب ایک ساتھ نماز پڑھتے تھے۔ آئیے، کہتا ہے کہ وہ اب دو مؤذن الشافعی بالاقامہ، ہاں، ابتدا کرنے کا حق شافعی مسلک کے لوگوں کو تھا، اور یہ تقدیم اس لیے تھی چونکہ امام شافعی قریش خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے ان کا تعلق ہے، تو کہا کہ نہیں، شافعی ہی ابتدا کریں گے، لہذا امام شافعی کا مؤذن اقامت کی ابتدا کرتا تھا، تکبیر کہتا تھا، ثم یقیم مؤذن سائر الائمہ، اس کے بعد بقیہ جو ائمہ ہیں ان کے مؤذنین اقامت کہا کرتے تھے، اور اس کے بعد کیا ہوتا تھا، وربما دخل فی هذه الصلاۃ على المسلم سهو وغفلۃ، کبھی کبھی اس نماز میں نماز پڑھنے والوں پر سہو داخل ہو جاتا تھا، غفلت کا شکار ہو جاتے تھے، غلطی ہو جاتی تھی، لوگوں سے غلطی ہو جاتی تھی۔ کیوں؟ وجہ کیا تھی غلطی کی؟ لاستماع تکبیر فیہا من کل جہت، ہر جانب سے اللہ اکبر کی آواز آتی تھی، تو اب یہ پتہ لگانا نماز پڑھنے والے کو کہ یہ تکبیر کی آواز جو آ رہی ہے وہ میرے مسلک کا امام ہے یا دوسرے مسلک کا امام ہے، یا شافعی مسلک والے نے کہی ہے یا مالکی مسلک والے نے کہی، آسان کا نہیں ہے۔ اتنی پریشانی کے باوجود کہ نماز میں، فرض نماز میں خلل واقع ہو رہا ہے اور لوگوں سے غلطیاں ہو رہی ہیں، تو آپ تصور کیجئے اس کے باوجود وہ ایک دوسرے کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں تھے، الگ الگ نماز ایک ہی وقت میں پڑھا کرتے تھے۔ اور آگے آئیے، آگے لکھتا ہے فربما رکع المالکی برکوع الشافعی، کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ مالکی مسلک کا شخص شافعی مسلک کے امام کے ساتھ رکوع کر لیا کرتا تھا، اس کو پتا نہیں ہے کہ کس امام نے تکبیر کی ہے، یا حنفی مسلک کے امام کے ساتھ رکوع کر لیا کرتا تھا، او سلم آدم بغیر سلام امام ہی، یا کبھی کبھی کوئی مصلی کیا ہے ابھی اس کے امام نے سلام نہیں پھیرا ہے، دوسری طرف سے آواز آئی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، اسی میں اس نے سلام پھیر دیا، لیکن ابھی اس کا امام تشہد میں بیٹھا ہوا ہے، اس نے سلام نہیں پھیرا ہے، اس طرح کی صورتحال بھی پیش آتی تھی۔ آگے لکھتا ہے فترى كل اذن مصيخة لصوت امامها، ہر کان اس کوشش میں رہتا تھا کہ اس کے امام نے تکبیر کہی ہے یا نہیں کہی ہے، اس اندیشے اور خوف کی وجہ سے کہیں اس سے غلطی نہ ہو جائے، لیکن اس احتیاط کے باوجود کیا ہے، وما هذا فيحدث السهو على كثير من الناس، کتنی ہی لوگ احتیاط برتتے لیکن اس کے باوجود لوگوں سے نماز میں غلطیاں ہوتی تھیں کہ دوسرے امام کی آواز سن کر وہ نماز کا رکن ادا کر لیا کرتے تھے، اس طرح کی غلطیاں کہاں ہوتی تھی، خانہ کعبہ کے اندر۔ یہ صورتحال تھی چاروں مسلک کے امام جب مغرب کی ایک ساتھ نماز پڑھا کرتے تھے۔ ایک اور عالم دین ہے، امام صنعانی مشہور عالم دین ہے، کہتے ہیں کہ مسلکی تعصب خلاف شریعت کام، جس کے سلسلے میں علماء کی بڑی تعداد خاموش رہی، حالانکہ کچھ حق پرست علماء کرام اس وقت بھی تھے جنہوں نے فتویٰ دیا کہ یہ نماز جائز ہی نہیں، خانہ کعبہ کے اندر چار امام چاہے ایک ساتھ پڑھائے یا الگ الگ اوقات میں پڑھائے، اپنے اپنے ماننے والوں کو یہ نماز ہوتی ہی نہیں ہے، اس کا بھی فتویٰ دیا بعض علماء نے، لیکن اس کے باوجود یہ بدعت اور مسلمانوں کے انتشار اختلاف کی یہ شکل خانہ کعبہ کے اندر 1000 سال تک جاری اور ساری رہی۔ آئیے، لکھا ہے ھذا حرم اللہ الذی ھو افضل بقاء الدنیا بالاتفاق و اجماع العلماء، اللہ کا حرم
جو علماء کے اتفاق کے ساتھ اجماع کے ساتھ دنیا کی افضل ترین جگہ ہے. کیا ہوا اس میں؟ احدث فیہ بعض ملوک کی شرح کسال جعل ذلال ہذہ المقامات الانبا. تو اس خانہ کعبہ کے اندر افضل ترین جگہ کے اندر بعض حکام نے کیا کیا, حاکموں نے بادشاہوں نے چار مقامات ان کے ماننے والوں کے لیے مقرر فرما دی. اور کیوں مقرر فرمائے؟ اس کی وجہ یہی رہی ہوگی, ہم سمجھ سکتے ہیں کہ لوگ ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے تیار نہیں تھے, یا تو مر جائیں گے یا مار دیں گے, لیکن ہم غیر مسلکی امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے. حاکم کو یہی حل سمجھ میں آیا کہ جب اس قدر مسلکی تعصب ہے تو اس کا حل کیا کیا جائے. اس کی سمجھ میں یہی بات آئی, اس نے ایسا کیا. کہتے ہیں کہ اس نے اس بدعت کو ایجاد کیا ہے اور کہا کہ التی فرقت عبادات العباد, جس نے بندوں کی عبادت کو منتشر کر دیا. اور اس کی جو خرابیاں ہیں, بے شمار خرابیاں ہیں جن کو شمار میں نہیں لایا جا سکتا ہے. تو یہ حال تھا مسلمانوں کی عصبیت کا. علماء نے اس نماز کے سلسلے میں کیا حکم فرمایا ہے؟ چاروں ائمہ کے جو ماننے والے ہیں ان میں سے اکثر لوگوں نے اس نماز کے بارے میں کہا ہے کہ امت کا اتفاق ہے اس بات پر, انہا لا تجوز, لا تجوز, اس طریقے سے نماز پڑھنا جائز نہیں, نماز ہوتی ہی نہیں. بعض نے کہا واقل اعمالها ان تكون مکروہا, کم سے کم ترین حالت یہ ہو سکتی ہے کہ جتنے لوگوں نے صورتحال میں نماز پڑھی ہے ان کی نماز مکروہ ہے. کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ جو اللہ کی افضل ترین جگہ ہو وہاں پر ہم کون سی نماز پڑھیں, وہاں مکروہ نماز پڑھیں گے. کہ شریعت کی نگاہ میں جو چیز پسندیدہ نہ ہو وہ کام کرے کہاں؟ جا کے خانہ کعبہ کے اندر. شریعت کا یہ حکم ہو سکتا ہے؟ اس کے باوجود ان ائمہ کے مقلدین اسی بات پر جمے رہے اور ڈٹے رہے, اور اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے اور جتنی دعائیں دی جائے اس بدعت کو ختم کرنے والے کے لیے وہ کم ہے. اس بدعت کو کس نے ختم کیا ہے؟ آئیے میں وہ بھی ذکر کر دوں, اس بدعت کا خاتمہ کس نے کیا ہے. ملک عبدالعزیز آل سعود جب دوسری دفعہ ان کی حکومت آئی اور حجاز کے یہ ذمہ دار ہوئے اور حجاز گئے خانہ کعبہ میں داخل ہوئے, یہ 1343 ہجری کی بات ہے, حجاز پر جب ان کا کنٹرول ہوا خانہ کعبہ میں داخل ہوئے, ورآ ہذہ المقامات الاربع, اور انہوں نے دیکھا کہ یہ چار مصلے موجود ہیں جہاں لوگ الگ الگ نمازیں ادا کر رہے ہیں. کیا کیا؟ قال ھذا تفریق للامہ, یہ تو امت مسلمہ کو منتشر کرنے والی بات ہے, اختلاف پیدا کرنے والی بات ہے. وھذا لا یجوز, کہا کہ اس کو کبھی بھی گوارا نہیں کیا جا سکتا ہے. وندب العلماء للنظر فیہا, اور علماء اکرام سے اپیل کی کہ اس کا صحیح حل تلاش کر کے دیجئے کہ خانہ کعبہ کے اندر وہ اختلاف اور انتشار اور تعصب کی جو شکل موجود ہے, بدترین شکل ہے, اس کو کیسے ختم کیا جانا چاہیے. علماء سے مشورہ کر کے اس کے بعد کیا کیا؟ ثم اصدر امره بإبطال هذه البدعة, ایک حکم نامہ جاری کیا کہ اس کو ختم کیا جاتا ہے. ایک جماعت ہوگی ایک ہی امام کے پیچھے سارے لوگ نماز ادا کریں گے. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے اس حاکم کو, اس بادشاہ کو, جس نے کم از کم خانہ کعبہ کے اندر تو متحد کرنے کی اور ایک دوسرے کے پیچھے نماز پڑھنے کی دعوت تو دی کہ یہاں آ کر تو کم از کم مسلمان متحد ہو جائے, متفق ہو جائے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے, حیرت کی بات یہ ہے کہ مسلمان وہاں پہنچ کر بھی متحد ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. اقبال نے شکوہ کیا ہے, آئیے شکوے میں بہت ساری باتیں کہی ہے, اس میں سے ایک بات اللہ تعالیٰ سے شکوہ کیا ہے اقبال نے کہ
مسلمان تو بہت اچھے اچھے کام کرتے ہیں، ان کے اندر اتحاد ہے، اتفاق ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل نہیں ہو رہے ہیں. تجھے کیا ہو گیا ہے؟ ہم تو سب کچھ کر رہے ہیں تیرے لیے، لیکن تو ہمارے لیے کچھ کرنے کے لیے تیار نہیں. اقبال نے شکوا کیا تھا، اس کے بعد جواب بھی لکھا ہے، لیکن میں شکوا سنائی دیتا ہوں. شکوا کیا ہے؟ بندہوں صاحبوں محتاجوں غنی ایک ہوئے، بندہوں صاحبوں محتاجوں غنی ایک ہوئے. غلام، آقا، مالدار، فقیر، محتاج، یہ سب مسلمانوں کی مختلف شکلیں، یہ سب ایک ہوئے. کہاں ایک ہوئے؟ آگے بات ذکر کی، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے. تیرے گھر میں جاتے ہیں تو سب ایک ہو جاتے ہیں. لیکن شاید علامہ اقبال کے ذہن میں یہ بات نہیں تھی کہ وہاں پہنچنے کے بعد بھی مسلمان ایک نہیں ہوتے. صحابہ ایک تھے، صحابہ نے ایک ہو کے بھی دکھایا ہے، لیکن موجودہ زمانے کے مسلمان ایک ہونے کے لیے تیار نہیں. اگر ہم خانہ کعبہ میں ایک نہیں ہو سکتے تو میں یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ آپ کس جگہ ایک ہوں گے. ہندوستان میں ایک ہو سکتے ہیں، پڑوسی ملک میں جا کے ایک ہو سکتے ہیں، اور جو مسلمان ممالک ہیں وہاں جا کے ایک ہو سکتے ہیں. اللہ کی جو افضل ترین جگہ ہے وہاں جب ہم انتشار کا شکار ہیں، وہاں مسلک پرستی کا شکار ہے، وہاں فرقہ بندی کا شکار ہے، تو میری سمجھ میں یہ بات نہیں آتی ہے کہ ہم کہاں ایک ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس مسلکی تعصب کو کم کرے اور ایک دوسرے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. صحابہ نے اس اختلاف کو جس طریقے سے دور کیا ہے، اس طریقے سے اس اختلاف کو دور کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.